Assalamu alaikum students, welcome to Introduction to Cultural Anthropology. Today is the 22nd lecture. Today we will begin talking about a very interesting idea, a very important idea, that of cultural change. Now before I begin talking about cultural change, I will just tell you that this topic is, since it's such an important and such a vast topic, we will be talking about it, given the time constraint, talking about it in 3 lectures. So I'm going to today begin talking about cultural change to first set a conceptual stage for us to begin to meaningfully look at the idea of cultural change, to see what change is, how cultures change, and what cultural anthropologists look for in various types of cultural changes, what is important about cultural change, what are the processes that determine cultural change, how do cultures change, basically. So we will begin today by looking at these ideas. I will give you a particular term and explain that particular term. That term is diffusion. We will talk about diffusion in much greater detail and then leave off today and go and catch up with this idea of change again in the next lecture and the lecture after that, just because this is a very important and a very interesting topic. The reason why I say this is very important and very interesting is that all cultures around the world change. Change is something that is, agar aap usko insani fitrat ko agar aap dekhein, uske upar soch karein, samajhne ki koshish karein, aur halaat ka jaiza lein, aur dekhein ke larger jo hamari reality hai, to usme change jo hai, wo kitna ahem hissa hai. کوئی ایسا انسان نہیں ہے جو, حالانکہ ہماری ایج اتنی کوئی وسیع ایج نہیں ہوتی, بٹ کوئی انسان نہیں ہے جو چینج ایکسپیرینس نہ کرے. ایک تو ہمارا بائی ورچو آف ایج ہماری فزیکل چینجز ہوتے ہیں, وی مینٹلی چینج, ہمارے ایٹیٹیوڈز جو ہیں, رویے جو ہیں وہ چینج ہوتے ہیں. کانسٹنٹلی انسان جو ہے گریپل کر رہا ہے وتھ چینج. اسی طرح ہمارے جو سسٹمز ہیں, یعنی کہ ہماری جو سوسائٹیز ہیں, ہمارے جو کلچرز ہیں, وہ بھی کانسٹنٹلی ایک فلکس آف چینج میں ہیں. اینڈ اٹ از سیڈ دیٹ یو نو, چینج کو جو لوگ سمجھیں, اکنالج کریں اور اس کا اعتراف کریں اور چینج کے ساتھ محنت کرنے کی کوشش کریں, وہ لوگ زیادہ سکسیزفل ہوتے ہیں. اب انفارچونیٹلی ہمارے برے صغیر کی اگر آپ ہسٹری کو دیکھیں, so it is a commonly stated fact that the decline of the Mughal Empire, one of the major reasons for the decline of the Mughal Empire was the inability of the later rulers to be able to successfully adapt to change, to be able to adapt to the changing requirements and the changing circumstances. And the Europeans were more apt at adapting to warfare techniques, to naval changes, which led to them having a more superior advantage over the Mughals when they came to the Indian subcontinent. And this was one of the contributing factors. Ye bhi kaha jata hai ke شاید اکبر اعظم کے دربار میں کوئی پورچوگیز آئے تھے, تو انہوں نے آ کر کانسیپٹ آف رائٹنگ جو ہے, پرنٹنگ پریس کا آئیڈیا, وہ انہوں نے متعارف کروایا تھا. یا شاید وہ کسی اور ملک سے آیا تھا, مگر رائٹنگ کا کانسیپٹ جو ہے, جب وہ مغل دربار میں آیا تو ایٹ دیٹ ٹائم اٹ واز ناٹ اڈاپٹیڈ, کہ یہ ایک چینج آیا ہوا تھا, اور اس چینج کو اڈاپٹ نہ کرنے کی وجہ سے جو پھر نالج کی شیئرنگ تھی وہ obviously stunted رہ گئی, knowledge کی growth جو تھی وہ stunted رہ گئی.
اینڈ اس لیے کہا جاتا ہے کہ آہستہ آہستہ پھر جو ڈکلائن آنا شروع ہو گیا ان دا مغل امپائر واز ڈیو ٹو دس لیک آف یو نو دس لیکنگ ابلٹی ٹو بی ایبل ٹو ہارنس دا فورسز آف چینج. سو اسینشلی ناؤ فار اے کلچرل اینتھروپالوجسٹ آلسو, میں نے آپ کو ایک انڈیویجول کی مثال بھی دے دی ہے, ایک لارجر پولیٹیکل سسٹم جو کہ ایک مغل امپائر تھا ان دس وسینٹی ان دا انڈین سب کانٹیننٹ. میں نے آپ کو یہ دو مثالیں دے دی ہیں, ایک ذاتی سطح پر, ایک لارجر پولیٹیکل سسٹم کی سطح پر. اینڈ آئی ٹرائی ٹو آئیڈینٹیفائی فار یو اینڈ ہائی لائٹ دی آئیڈیا آف چینج, کہ چینج جو ہے وہ انسان بھی جو ہے اگر وہ بھی اپنے حالات اور سرکمسٹانسز کو دیکھتے ہوئے چینج نہ کرے تو وہ پیچھے رہ جاتا ہے. اسی طرح کلچرز بھی جو ہیں وہ بھی پیچھے رہ جاتے ہیں, کیونکہ کلچر ان آئسولیشن تو ہوتا نہیں ہے. دنیا میں مختلف کلچرز جو ہیں وہ آپس میں انٹریکٹ کرتے ہیں, اینڈ انفارچونیٹلی جو کلچر چینج نہیں کر سکتا ان اکارڈنس ود دا ریکوائرمنٹس, وہ پھر چانسز ہو جاتے ہیں کہ وہ ڈومیننٹ کلچر جو ہے, جو اس کو ڈومیننٹ کلچر کے ساتھ اس کا انٹریکشن ہوگا وہ اپنے آپ کو اس کے اوپر انفلکٹ کر دے گا. سو یہ بھی چانسز ہیں انفارچونیٹلی گیون دا وے دا ورلڈ فنکشنز. سو اٹ از ویری نیسسری ٹو بی ایبل ٹو لک ایٹ چینج. اب تو یہ ایک سیاسی قسم کی مثال ہو گئی ہے, اس کے علاوہ بھی اگر آپ دیکھیں تو لائک آئی سیڈ ارلیئر آلسو کہ جی بایولوجیکلی بھی تو ہم چینج کر رہے ہیں. آئی مین ٹائم جو ہے, ٹائم کے گزرنے سے چینج تو آتا ہی آتا ہے. سائیکولوجیکل تھنکنگ پروسیسز, ویلیوز, کلچرز, یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ اوور ٹائم ہیو چینجڈ. اس کی آپ سیدھی سی مثال ہے کہ اگر آپ کوئی رسالہ لے لیں, کوئی کتاب لے لیں, کوئی تصویروں والی کوئی چیز لے لیں جس میں تصویریں ہوں, میگزین میں اگر آپ 70s کی کوئی ہیرلڈ میگزین یا اس کی ملتی جلتی کوئی اگر میگزین تھی جو کہ یہاں کے کلچر کو ڈپکٹ کر رہی تھی, آپ اس کا 20 سال پرانا ایشو لیں اور آپ لیں, یو ول سی دیٹ دا تھنگز دیٹ وی واز دیٹ ور بینگ اسپوکن اباؤٹ, دا وے دیٹ پیپل ٹاکڈ, تھاٹ, ڈریسڈ, اس میں بہت زیادہ فرق ہے. سو یہ جو ہے یہ کلچرل پروسیس ہے چینج کا, اور یہ ایک انسانی ضرورت ہے. اینڈ اٹ از ویری امپورٹنٹ فار کلچرل اینتھروپولوجسٹ ٹو بی ایبل ٹو ایگزامن کلچرل چینج. سو اب میں آپ کو اب آئی ول ٹیک یو انٹو سم آف دا ڈیٹیلز آف کلچرل چینج ٹو ایگزامن کلچرل چینج. ناؤ the first thing to notice about cultural change is that although the rate of change varies from culture to culture, no cultures remain unchanged. Ab ye agar hum focus kare ek point par to wo ye hai ki rate of change jo hai wo waqai mukhtalif hota hai due to different circumstances, different socio-economic political forces, ke change jo hai wo har jagah par exactly ایک جیسا چینج نہیں ہو رہا. ون کین ناٹ سے کہ جی سارے ممالک جو ہیں وہ 1955 سے 1995 تک وہاں پر یہ چینجز آئے پوری دنیا میں, دیٹس ناٹ ٹرو, کیونکہ ہر کنٹری کی, ہر کلچر کی اپنی جیوگرافی ہے, اپنے ان کے سوشیو اکنامک پولیٹیکل سرکمسٹانسز ہیں. سو ہر جگہ پر جو کلچر میں جب چینج آتا ہے وہ اس کے حالات افیکٹس جو ہیں وہ چینج میں نظر آتے ہیں. سو ایز اے ریزلٹ یہ ہے کہ چینج جو ہے وہ ویری کرتا ہے, اٹ ویریز فرام پلیس ٹو پلیس. مگر ایٹ دا سیم ٹائم ہیونگ سیٹ دیٹ کہ وہ ریٹ آف چینج جو ہے وہ ویری کرتا ہے, ڈفر کرتا ہے, اینڈ دا ٹائپس آف چینجز دیٹ اکر کین آلسو بی ڈفرنٹ. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم اگین ون کین ری انفورس دا فیکٹ کہ چینج آتا ضرور ہے ہر کلچر میں, ہر سوسائٹی میں. ٹائم جیسے جیسے گزرتا جاتا ہے ساتھ ساتھ چینج آتا جاتا ہے. اب ان اسمال اسکیل کلچرز دیٹ آر لیس ریلائنٹ آن ٹیکنالوجی چینج مور سلولی دین انڈسٹریلائزڈ کلچرز اینڈ سوسائٹیز. یہ میں ذرا پھر سے پڑھ کے سناتا ہوں اس کو, اس کے اوپر ذرا پھر غور کرتے ہیں.
small scale cultures that are less reliant on technology change more slowly than industrialized cultures and societies. اب دیکھا یہ گیا ہے کہ جو slowly یعنی کہ change جب آتا ہے تو وہ ان یہ کلچرل اینتھروپولوجسٹ نے دیکھا ہے کہ وہ ان علاقوں میں ان کلچرز میں آ رہا ہے جو اسمال اسکیل ہیں جہاں پر ٹیکنالوجی کم ہے وہاں پر چینج جو ہے وہ کم ہوتا ہے بنسبتاً ان علاقوں میں ان کلچرز میں ان سوسائٹیز میں جہاں پر ٹیکنالوجی زیادہ ہے. اب اس کی تھوڑی سی وضاحت کرتے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ چینج کا جو فینامنا ہے, اف یو ریمبر فار اے کلچرل اینتھروپولوجسٹ دا پوائنٹ از ٹو بی ایبل ٹو لک ایٹ دی آئیڈیا آف چینج, ٹو بی ایبل ٹو لک ایٹ ہاؤ ویریئس کلچرز چینج. بٹ کلچرل اینتھروپولوجسٹ ہیز ٹو اڈاپٹ اے یونیورسلسٹ اپروچ. وہ مطلب کلچرل اینتھروپولوجسٹ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے از آلسو کنسرن ناٹ اونلی ود ڈفرنسز بٹ از کنسرنڈ ود ہاؤ ٹو try and compare and contrast those differences. اگر آپ کو ابتدائی لیکچر سے یاد ہو کہ جو کلچرل اینتھروپولوجسٹ ہے وہ کرتا کیا ہے, وہ یہ کرتا ہے کہ وہ مختلف حالات کا جائزہ لیتا ہے, کلچرز کو دیکھتا ہے ان دا اٹیمپٹ ٹو بیٹر انڈرسٹینڈ دم اینڈ پاسبلی ٹو بی ایبل ٹو پرووائڈ ہیلپ سم کائنڈ آف ہیلپ ان آرڈر ٹو انڈرسٹینڈ چینج اینڈ ٹو بی ایبل ٹو میک some kind of a value judgment. At the end of the day, کوئی نہ کوئی value judgment تو کرنی ہے کہ جی بہتری کی طرف بات جائے. تو اس میں وہ پھر مختلف cultures کو study کرنے کا یہ فائدہ ہوتا ہے. اس لیے that's why we've even talked about some very disturbing issues, you know, concerning inequality, lack of power, lack of, you know, knowledge, different types of ideologies. We will talk further about politics, about you know why violence erupts in societies. Humne to balki ye bhi dekha hai ki language aur culture ka kya interface hota hai. So is tarah ki jo cheeze hain ye sari dekhne ka maqsad ye hai ki we can be in a better position to understand ki ye ji change jo hai aur mukhtalif cultures jo hain inme changes kyun aate hain, kaise aate hain, aur aaj hum bilkhusus چینج ہی کے آئیڈیا کو لے کر ہم اس کے اوپر فوکس کریں گے. وی ول گو انٹو ڈیٹیل اینڈ مزید پھر میں آپ کو ایک دو لیکچرز میں وی ول لک ایٹ دا ویریئس آئیڈیاز آف کلچر اینڈ ہاؤ دوز آئیڈیاز چینج. سو کلچرل چینج جو ہے جو کہ ایک انیویٹیبل چیز ہے ان کلچرز, اس کو دیکھنا ہے. اب ایک اس کو اس کلچرل اینتھروپولوجیکل اینگل سے جب دیکھا جا رہا ہے تو اس میں what has been noticed is that basically cultures do change, they change, there are some parameters which can be drawn regarding cultural change. One parameter that can be drawn is that cultures change in accordance with their technological capacity. So اس میں یہ ہے کہ جتنی ٹیکنالوجیکل کیپیسٹی ہوتی ہے وہاں اس کے مطابق اتنا چینج جو ہے وہ ایکسیلریٹ کر جاتا ہے. یہ ایک کلچرل اینتھروپولوجسٹ نے ایک یہ آبزرویشن کی ہے ریگارڈنگ کلچرل چینج کہ جی جو سمپل پرمیٹیو سوسائٹیز, اب جس طرح ہم انیویٹ یا کونگ کی مثال بار بار لے رہے ہیں, اب ان کے وہی طور طریقے ہیں, اسی طرح کے کپڑے پہنتے ہیں, وہی ہنٹنگ پریکٹسز ہیں, وہاں پر کئی سوشل ٹینشنز جو ہیں وہ نہیں ہیں. I mean, to a great degree, there is egalitarianism and, you know, that idea of sharing. But at the same time, وہاں پر یہ ہے کہ change جو ہے وہ بہت ہلکا ہلکا آہستہ آہستہ آتا ہے. I mean, یہ اب انیویٹ, اب آج کل کے دور میں one cannot say کہ جی انیویٹ نے ابھی تک ٹی وی نہیں دیکھا یا ریڈیو نہیں دیکھا, وہ تو وہاں پر بھی پہنچ گیا, سنو موبائلز بھی پہنچ گئے. مگر ان کی جنرلی جو سوسائٹی ہے, ہم بینگ فرام اے ڈیولپنگ کنٹری وی کین ویل ریئلائز, اگر آپ اگر ذرا تھوڑا سا فار فلنگ اگر ملک کے اندر ٹریول کریں تو آپ دیکھیں گے کہ کئی جو لوگوں کے, اگر آپ ہارٹ لینڈ رورل ایریاز کے جائیں تو آپ دیکھیں گے کہ جی وہ بس مارکیٹ ایریا سے اگر آپ تھوڑا سا آگے نکلیں تو لوگ جس طرح رہ رہے ہیں وہ صدیوں پہلے بھی اسی طرح رہ رہے تھے. سو اب اس طرح کے ماحول میں تو چینج کانسٹنٹ ایکسلریشن نہیں ہوتی,
بٹ اگر آپ شہر کی طرف آ جائیں تو یو ول نوٹس کہ جی لاہور شہر میں پچھلے 8-10 سالوں میں سڑکیں بھی اور بن گئی ہیں. پہلے تو انٹرنیٹ کیفے جیسی کا نام ہی نہیں ہوتا تھا, ناؤ یو سی انٹرنیٹ کیفیز آل اوور دا پلیس. And if you go, you know, to other societies and cultures, you notice that the level of change, the way that the people talk, dress, you know, their customs, cultures, they are undergoing even faster change. And from a cultural anthropological perspective, it is said that essentially cultures that have more technology, that are more complex, they have more complex systems in place, wo zyada change karte hain. اور بھی زیادہ چینج کرتے ہیں. سو ہیونگ یو نو ڈران دس بیسک ڈسٹنکشن, اس میں اگین پلیز کیپ ان مائنڈ کہ ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں ہے, اینڈ یہ کہنا بھی پری میچور ہے کہ جی کلچرل چینج جہاں پر چینج ہے بہت زیادہ وہ بڑی اچھی جگہ ہے. دیٹ از ناٹ نیسسریلی دا کیس, وہ بھی دیٹس اے پری میچور تھنگ یو نو ٹو سے, اینڈ اس میں بھی بہت سی مختلف جو ہیں کانٹروورسیز ہیں, آرگیومنٹس ہیں. یٹ ڈسپائٹ دیز کانٹروورسیز, ڈسپائٹ دیز آرگیومنٹس, ون کین اسٹل سیفلی سے کہ جی چینج جو ہے وہ تو انیویٹیبل ہے. چینج تو ہونا ہی ہونا ہے ہر کلچر میں, ہر سوسائٹی میں, کیونکہ ایون کنزرویٹو اسمال ٹاؤن وچ از اور اسمال ولیج فار دیٹ میٹر, جہاں پر ڈسٹنسز بھی بہت زیادہ ہیں. اگر آپ اپنے ملک میں دیکھ لیں اور ملکوں میں دیکھ لیں, آئی مین یو لک ایٹ دا افریقن کانٹیننٹ فار ایگزامپل, اور یو لک ایٹ ایبوریجنیز کمیونٹیز ان دا پیسیفک آئیلینڈز, اور لوکیٹڈ ان آسٹریلیا اور دا نارتھ امریکن کانٹیننٹ اور دا آرٹک سرکل, جہاں کی میں آپ کو مثالیں دیتا رہتا ہوں. فار ایگزامپل دا کونگ, دا انیویٹ, اب آپ فیملیئر ہوں گے ان ناموں سے. سو بیسکلی اب بیسکلی یہ جو چینج ہے یہ ان لوگوں میں بھی, ان علاقوں میں بھی جو اسمال اینڈ پرمیٹیو سپوزڈلی علاقے ہیں, آئی مین ناؤ وی شوڈ بی ویری آف یوزنگ ایون ٹرمز لائک پرمیٹیو, بیکاز پرمیٹیو سے تو یہ تاثر ہوتا ہے کہ ان کو کچھ بھی نہیں پتا, بٹ ٹو اے سرٹن ایکسٹینٹ ان کے جو حالات ہیں اس کے مطابق وہ دے آر ڈوئنگ پریٹی ویل. سو اسینشلی یہ آئیڈیا جو ہے, اب اس میں یہ ہے کہ ون کین ناٹ ڈرا ہارڈ اینڈ فاسٹ لائن, کیونکہ کلچرل اینتھروپالوجسٹ جو ہے وہ تھیریز کو یوز کرتا ہے, ان کو ریفر کرتا ہے, بٹ یہ اعتراف بھی اسے کرنا پڑتا ہے کہ یہ تھیری جو ہے یہ سب کچھ نہیں سمجھا رہی. اب جس طرح ہم نے کانفلکٹ تھیری یا فنکشنلزم کو پڑھا تھا تو وی سو کہ اس میں آرگیومنٹس بھی اگینسٹ بھی ہوتی ہیں, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم وہ جو تھیریز کا جو مواد تھا وہ ٹو اے لارج ایکسٹینٹ وہ حالات جو بیسک حالات ایگزسٹ کر رہے ہیں دنیا میں ان کے بارے میں ایک گہرا جائزہ تھا. سو اسی طرح یہ بھی جو آبزرویشن ہے کہ جی کلچر جو ہے اور چینج کا فنامنا جو ہے وہ ہائیلی انڈسٹریلائزڈ ایریاز میں زیادہ ہوتا ہے, چینج پایا جاتا ہے. یہ ٹو اے لارج ڈگری دس از این آبزرویشن وچ ہیز بین میڈ, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم میں آپ کو یہ کہنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ جی اس میں اب یہ 100% مطلب بات بلیو نہیں کی جا سکتی. وہ اس لیے کہ اگر آپ دیکھیں کہ چھوٹے پرمیٹیو کلچرز اینڈ سوسائٹیز بھی جو ہیں, یا اگر کوئی دہی علاقہ ہے بہت ریموٹ لوکیشن ہے اور وہاں پہ آپ جا کے کسی کے اگر گھر میں چلے جائیں تو کسی چک میں وہ جہاں پر اریگیشنل سسٹمز جس طرح ہوتے ہیں اور وہاں پر جو جھگیاں بنی ہوئی ہیں یا جو لوگ رہ رہے ہیں, اگر آپ وہاں پر جا کر لسی پیئیں یا کچھ, تو آپ دیکھیں گے کہ جی یہاں تو وہی لائف سٹاک ہے, تھوڑا سا دو چار لوگ ہیں, لنگیاں انہوں نے پہنی ہوئی ہیں جو 100-150 سال پہلے بھی اسی طرح کے کپڑے پہنتے تھے, تو یہاں پہ کیا چینج آیا ہے. بٹ اس کے اسی پروسیس کو دیکھتے ہوئے اگر آپ اسی ماحول میں بیٹھے ہوں گے تو آپ نوٹس کریں گے کہ وہاں پر اور بھی اس طرح کی چیزیں ہیں جو کہ شہر سے انفلوئنس ہو کے یا بین الاقوامی اداروں سے انفلوئنس ہو کر وہاں پر, مثال کے طور پر اگر کوئی ٹیوب ویل لگی ہوئی ہے جو کہ اس کی جو ٹیکنالوجی ہے وہ 100 سال پہلے تو نہیں تھی, سو باقی علاقے میں جو حالات ہوں گے, جو کلچر ہوگا وہ خاصا
پرانا کلچر ہوگا مگر وہاں پر ایک کوئی نئی چیز انٹروڈیوس کر دی گئی ہوگی جس کی پھر کلچرل امپلیکیشنز ہوں گی. سو فار اے کلچرل اینتھروپالوجسٹ دیز ٹائپس آف انٹریکشنز آر ویری امپورٹنٹ. اینڈ ہارڈ اینڈ فاسٹ یہ نہیں کہا جا سکتا کہ جی جو سپوزڈلی اسمال اسکیل سوسائٹی ہے وہاں پر چینج آتا ہی نہیں. وہاں پر اگر وہاں سے اگر روڈ بننا ہے تو وہاں تو ایک سیکنڈ میں چینج آ جائے گا ایون اف اٹس اے اسمال اسکیل سوسائٹی. سو ون کین ناٹ میک اے سویپنگ جنرلائزیشن کہ جی یہی بات ہے. اور وی آلسو ایز کلچرل اینتھروپالوجسٹ have to remember and admit کہ جی small scale societies کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ ان کا جو culture ہے اس کو belittle کیا جائے یا وہ تو کچھ بھی نہیں ہے اس کو کچھ سمجھا ہی نہ جائے. یہ اس طرح کی باتیں نہیں ہیں. صرف یہ ہے کہ basically change کا جو process ہے یہ industrialized جو ممالک ہیں اور جو circumstances ہیں وہ زیادہ جلدی change وہاں پر آ جاتا ہے نظر آتا ہے. اینڈ یہ کلچرل اینتھروپالوجسٹ نے نوٹس کیا. نتھنگ از ایز کانسٹنٹ ایز چینج. ناؤ یہ اگین دس از اے ری انفورسمنٹ آف وٹ آئی بین سیئنگ ارلیئر دیٹ نتھنگ از ایز کانسٹنٹ ایز چینج. چینج تو ہونا ہی ہونا. اب ہم وی ول گو ٹو دی آئیڈیا آف ہاؤ چینج ہیپنس. ہوتا کس طرح ہے چینج. سو ہاؤ ڈو کلچرز چینج؟ دا ٹو پرنسپل ویز دیٹ کلچرز چینج آر انٹرنلی through the processes of invention and innovation, and externally through the process of diffusion. So, do jo major principles hain andruni change ke, wo hain invention ke aur innovation ke, aur externally jo process hai, wo hai diffusion ka. So, diffusion se change aa raha hai, invention se change aa raha hai. اب یہ پہلے ہم بات کرتے ہیں جس جنرلی کے چینج جو ہے وہ ایکسٹرنلی آتا ہے اور انٹرنلی کچھ وجوہات ہوتی ہیں جس کے بیسس پہ کلچر جو ہیں وہ چینج کر جاتے ہیں. سو ناؤ ہیونگ ریئلائز دس کہ یہ صرف یہ نہیں ہے کہ باہر سے کوئی ایکسٹرنل پریشر ہوتا ہے جس کی وجہ سے چینج اکر کرتا ہے. نو That is not necessary. Change can also happen internally within cultures. But there are different forces at work which compel change both externally and internally. Externally change jo hai wo ek maine term pehle bhi mention ki hai. Ab aap iske hum aage jaakar iski detail ko dekhenge. Aap note kar lein ye jo term hai zehen mein. This is called diffusion. Diffusion جو ہے یہ ایک external process ہے جس کی وجہ سے change ہوتا ہے. We will look into this process. But internally جو change ہوتا ہے وہ دو طریقوں سے ہوتا ہے. ایک طریقہ میں نے آپ کو mention کیا ہے invention کا. دوسرا جو طریقہ ہے that is called innovation. So innovation اور invention جو ہیں وہ اندرونی سطح پر کلچرز کو چینج کرتی ہیں اور ایکسٹرنلی کلچر جو چینج ہوتا ہے اس کے لیے جو ٹرم مختلف ڈسپلنز جو ہیں ایون سوشیالوجسٹ ریفر ٹو دس ٹرم اینڈ دس ٹرم از کالڈ ڈیفیوژن. سو اب آپ نے یہ دیکھ لیا ہے کہ کلچر جو ہے وہ چینج تو کرتا ہی ہے. اندرونی سطح پر بھی کرتا ہے اور ایکسٹرنل حالات بھی ایسے ہوتے ہیں جس کی وجہ سے کلچرز جو ہیں وہ چینج کرتے ہیں. ناؤ لیٹس گو اینڈ لک ایٹ اندر پروسیس آف امپورٹنس ٹو کلچرل چینج. اٹ از جنرلی ریکگنائزڈ دیٹ دا میجورٹی آف کلچرل فیچرز فاؤنڈ ان اینی سوسائٹی گاٹ دیئر بائی ڈیفیوژن رادر دین انوینشن. اب کلچرل فیچرز کیا ہیں؟ کلچرل فیچرز میں تھنگس آئیڈیاز اینڈ بہیویئرل پیٹرنز شامل ہیں. سو بیسکلی اس سلائیڈ کا کہنے کا یہ مطلب ہے کہ اگر ہم دیکھیں جنرلی حالات کو اینڈ وی لک ایٹ دا پروسیس آف کلچرل چینج تو وی وڈ نوٹس کہ ڈیفیوژن جو ہے وہ زیادہ تر چینج کا بیسس ہے. زیادہ تر کاز آف چینج جو ہے وہ ڈیفیوژن ہے. ڈیفیوژن جو ہے وہ ایکسٹرنل ایک پروسیس ہے ایز وی ناؤ نو
کہ ڈیفیوژن جو ہے ابھی وی ول ٹاک مور اباؤٹ ڈیفیوژن کہ ڈیفیوژن ہوتی کیسے ہے مگر ڈیفیوژن جو ہے وہ ایکسٹرنل پروسیس ہے اب ایکسٹرنل پروسیس ہے اگر وہ تو کلچرل اینتھروپالوجسٹ یہ کہتے ہیں کہ جی ایکسٹرنل سرکمسٹانسز جو ہیں وہ زیادہ تر افیکٹ کرتے ہیں چینج کے پروسیس کو سو چینج کا جو پروسیس ہے وہ اندرونی سطح پر بھی چینج ہو رہا ہے بٹ زیادہ تر جو چینجز ہمیں دنیا میں نظر آتے ہیں وہ بیکاز آف ایکسٹرنل ریزنز ہو رہے ہوتے ہیں کہ چینج جو ہے وہ باہر کے کوئی حالات ایسے بن جاتے ہیں ایسی فورسز ہو جاتی ہیں جس کی وجہ سے کلچرز جو ہیں وہ آپس میں ان کا انٹریکشن ہوتا ہے اور اس انٹریکشن کے بیسس پر چینج آ جاتا ہے سو دس از این انٹرسٹنگ آبزرویشن ٹو کیپ ان مائنڈ ریگارڈنگ چینج وی ول ایگزامن دس آئیڈیا آف ڈیفیوژن ان مور ڈیٹیل اب پہلے لیٹس لک ایٹ دی آئیڈیا آف انوینشن کہ انوینشن کیا چیز ہے جی اب انوینشن کا سہر کسی نے سنا ہوا ہے کہ جی انوینشنز ہوتی ہیں دنیا میں بڑی بڑی چیزیں ایجاد ہوئی ہیں گاڑیاں کمپیوٹرز اور آگ بھی ایک ایسی چیز ہے کہ ہم نے وہ اس کو ڈسکور کیا کہ جی آگ بھی لگانے کا یہ طریقہ ہے پھر اس سے آہستہ آہستہ آگ کی پاور کو ہارنس کرنے کے لیے انرجی ہارنس کرنے کے لیے اور چیزیں ایجاد کی گئیں آئی مین جس میں فرنیسز شامل تھیں اینڈ یوز آف فائر ہیز بین ایویڈنٹلی پٹ ان ٹو مچ یوز سو لیٹس لک ایٹ دی آئیڈیا آف انوینشن انوینشن کین ایدر بی ڈیلیبریٹ اور ان انٹینشنل اب یہ مزے کی بات ہے آئی مین اف یو لک ایٹ دی ہسٹری آف میڈیسن اینڈ سائنس آئی مین دیر از دس ون پرٹیکولر ڈرگ کالڈ پینسلن اینڈ پینسلن جو ہے وہ ابھی تک اس کا استعمال جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ سمجھا جاتا ہے ان دا فیلڈ آف میڈیسن اینڈ پینسلن جو ہے وہ اس کی ایجاد جو ہوئی تھی وہ ان انٹینشنل تھی وہ جو سائنسدان تھے وہ اس وقت پینسلن دریافت کرنے کی کوشش نہیں کر رہے تھے ریسرچ نہیں کر رہے تھے بٹ وہ انہوں نے کوئی اور ایکسپیریمنٹ کر رہے تھے اینڈ ہی نوٹس کہ وہ جو بیکٹیریا ہے وہ پینسلن غلطی سے انٹروڈیوس ہونے کی وجہ سے جو تھا وہ اس کا بہت انہوں نے پازیٹیو افیکٹ دیکھا اس کی پازیٹیو امپلیکیشن دیکھی اور اس کو پھر آہستہ آہستہ میڈیسن نے اڈاپٹ کر لیا اور امپلیمنٹ کیا ان دا میڈیسن رجیم سو اسینشلی پینسلن کی دریافت جو تھی وہ ریسرچ جو تھی وہ اس وقت پینسلن دریافت کرنے کے لیے نہیں ہو رہی تھی وہ ایک ان انٹینشنل جو تھی وہ انوینشن تھی کئی بار یہ ہوتا ہے کہ انسان اگر کچھ ڈھونڈنے کی کوشش کر رہا ہو تو وہ چیز شاید نہ بھی ملے تو کوئی اور چیز مل جاتی ہے سو ایفرٹ اس لیے کہتے ہیں کہ ایفرٹ از سو امپورٹنٹ دا انٹینشن آف میکنگ این ایفرٹ اینڈ دی انٹینشن آف ٹرائنگ از ویری امپورٹنٹ اس کی میں آپ کو ایک کامن سینس مثال دیتا ہوں کہ بیسیکلی اگر کوئی بندہ ہر روز وہ اگر یہ ارادہ کر لے کہ میں نے جو ہے وہ محنت کر کے کوئی کام تلاش کرنا ہے وہ اس ارادے سے ہر روز اگر تیار ہو کر نکلے تو ہو سکتا ہے اس نے اگر بینک میں گھسنا ہے وہ بینک میں نہیں جائے گا وہ کوئی اور کوئی ٹیکسٹائل بائنگ ہاؤس میں اسے کام مل جائے سو یہ تو ڈپینڈ کرتا ہے on other circumstances but essentially the effort has to be made now taking this back to the idea of invention usme bhi ye hai ki yes it is true ki kai obviously jab research ho rahi hoti hai to ek maqsad hota hai research ka ek objective hota hai but wo to ho gayi intentional invention but kai baar unintentionally bhi cheeze jo hain wo ijaad ho jati and is tarah maine aapko پینسلن کی جو مثال دی ہے یہ اسی طرح ڈسکور ہوئی تھی ایک بار جب نوٹس کیا گیا کہ اس کے یہ اثرات ہیں اور اس کے پھر پوٹینشیل بینیفٹس کا جائزہ لیا گیا اور پھر ایک ان انٹینشنل ڈسکوری جو تھی وہ اس کی اہمیت جو ہے وہ ابھی تک سائنس میں بہت پرومیننٹ ہے اب اندر تھنگ ٹو نوٹس اباؤٹ انوینشنز از دیٹ آل دو انٹینشنل انوینٹرز یوزلی ریسیو دا موسٹ ریکگنیشن Over the long run, unintentional inventors have probably had the greatest impact on cultural change. اب اس میں
ایک جو انٹرسٹنگ بات ہے کہ ہم تو وی تھنک آف دا ہیروز آف سائنس. اگر ہم سائنس کے بارے میں سوچیں گے, وی ول تھنک الیگزینڈر فلیمنگ, اور وی ول تھنک آئنسٹائن, یو نو, فار ہز کنٹریبیوشنز ٹو دا تھیوری آف ریلیٹیویٹی. مثال کے طور پر اگر آپ فزکس کی کوئی بھی کتاب اگر کھولیں تو یو ول ریئلائز دا سگنیفیکنس آف دا جنرل تھیوری آف ریلیٹیویٹی اینڈ آئنسٹائنز کنٹریبیوشن ٹو دیٹ. آئی مین, بٹ اسینشلی اگر ہم اور سوچیں لوگوں کے بارے میں, تو وی تھنک آف سم ون ہو انوینٹیڈ گن پاؤڈر, اور سم ون ہو انوینٹیڈ دا ویل, اور سم ون ہو, یو نو, انوینٹیڈ دی آئیڈیا آف نیوکلیئر فیوژن, اور وی تھنک آف, یو نو, سم ون ہو انوینٹیڈ اے پرٹیکولر سرجیکل ٹیکنیک, اور سم ون ہو انوینٹیڈ دا کاربوریٹر اینڈ دا کار انجن, دا کمبسچن انجن, دا پروڈکشن لائن, مختلف انوینشنز. مگر کئی لوگ تو ان کیش کرتے ہیں اپنی انوینشن کو, اور ان کا اعتراف کیا جاتا ہے, ان ہسٹری میں ان کا نام درج ہے. مگر جو انوینشنز, ایک یہ محاورہ ہے کہ نیسیسٹی از دا مدر آف آل انوینشنز, یعنی کہ ضرورت جو ہے وہ ایجاد کو کے پروسیس کو فیول کرتی ہے. سو بیسکلی اس میں آپ کو یہ بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ یہ تو ہو گئیں بڑی بڑی انوینشنز ہو گئیں, کہ اب آئنسٹائن نے تھیوری آف ریلیٹیویٹی سے اگر کوئی اس نے آبزرویشنز کی ہیں, اس کی تھیوریٹیکل ڈسکوریز کے بیسس کے اوپر پھر اس کی سائنٹیفک اپلیکیشن ہوئی ہے, اینڈ تھنگز ہیو بین انوینٹڈ, یو نو, آن دا بیسس آف دیٹ سائنٹیفک نو ہاؤ سوسائٹی ہیز بین ایبل ٹو پروڈیوس, you know, using technological know-how, society has been able to produce various things. And میں inventions کا آپ کے سامنے نام لیا ہے کہ جی ٹی وی, ٹیلیفون, کمپیوٹر, انٹرنیٹ وغیرہ, اب یہ ساری جو چیزیں ہیں, دیز آر دے ہیو انوینٹرز. بٹ جو کلچرل اینتھروپالوجسٹ ہے وہ صرف اس طرح کی انوینشنز کو نہیں دیکھ رہا ہے, کیونکہ ہی از لوکنگ ایٹ دس ڈائنامک تھنگ کالڈ کلچر, دس ڈائنامک تھنگ کالڈ چینج, جو کانسٹنٹلی انچ بائی انچ چیزیں چینج کر رہی ہوتی ہیں, احساس بھی نہیں ہوتا. اب یو لک بیک ایٹ یور لائف, آپ اگر آپ کو پانچ سال پہلے, دس سال پہلے یاد ہے, تو اتنی جو آپ کی زندگی میں چینجز آئی ہیں وہ یہ تو نہیں ہوا کہ ون فائن ڈے یو ووک اپ اور ٹھک چینج ہو گیا. تھنگز ڈونٹ ہیپن دیٹ فاسٹ, گریجولی ہوتی ہیں. سو اب یہ تو ایک بندے کی زندگی کے بارے میں آبزرویشن ہے. ناؤ یو کین امیجن کہ جب کلچرز کی بات ہو رہی ہے, جس میں there are countless numbers of people, countless complexities, countless factors, so these processes are also much more humble. So jo change ka process hai, the point here being ke change ka jo process hai wo bhi jo invention jab aati hai, انوینشن کے ذریعے چینج آتا ہے, تو وہ کئی بار تو انٹینشنل ہوتا ہے, کئی بار ان انٹینشنل ہوتا ہے, اور کئی بار اس کے جو انوویٹرز ہوتے ہیں, جو چینج لے کر آتے ہیں, ان کا ضروری نہیں ہے کہ ہسٹری بکس میں ان کا نام آئے. ان کی مائنر مائنر انوینشن سے ایک پھر اچانک ایک نالج بیس اتنی بڑھ جاتی ہے کہ وہ دوسری ایک بڑی انوینشن پاسبل ہو جاتی ہے. اب یہ جو میجر سائنٹیفک تھیوریز وغیرہ بھی ہیں, ان کو بھی بنانے کے لیے ایک سرٹن نالج بیس چاہیے تھی. اب باقی انوینشنز مل جوڑ کر دے گیو آئنسٹائن دا کیپیسٹی ٹو بی ایبل ٹو اسٹڈی فزکس, اور دے گیو اسٹیون ہاکنز, جو ابھی بھی ایک بڑے مشہور نامور فزسسٹ ہیں, ان کو یونیورسٹیاں ان پلیس تھیں, کمپیوٹر کا ان کے پاس آلریڈی ایکسیس تھا, ان ساری چیزوں کو لے کر ہی یوزڈ ہز اون کیلکولیشنز آن دا بیسس آف دیز ایگزسٹنگ انوینشنز, ہی واز ایبل ٹو فردر کانٹریبیوٹ سم تھنگ. سو واٹ ون از ٹرائنگ ٹو سے از کہ ایک نالج بیس ہوتی ہے, اور وہ جو نالج بیس ہے وہاں پر کاؤنٹلس انوینشنز آر انٹریکٹنگ. سو یہ جو فینومینا آف چینج ہے, اس میں کئی ایسے بھی انوینٹرز ہیں جن کے ہمیں نام بھی نہیں پتا ہے. وی آر ناٹ ایون شیور کہ جی اس بندے نے یہ چیز ایجاد کی تھی, بٹ وہ چیز جو ہے اس کے ایجاد ہونے سے اور چیزیں ایجاد ہو گئیں.
سو یہ ایک نالج بیس ہے جس کے اندر انوویشن ٹیکس پلیس. اینڈ الاٹ آف دا ٹائمس جو انوویٹرز ہیں وہ اتنی کوئی نمبر شخصیات نہیں ہوتی ہیں. سو دس از واٹ کلچرل اینتھروپالوجسٹ ہیو بین ایبل ٹو نوٹس اباؤٹ دی آئیڈیا آف انوینشنز. اب ایک اور جو انہوں نے چیز نوٹس کی ہے وہ یہ ہے کہ بیکاز دے آر ناٹ باؤنڈ بائی کنوینشنل اسٹینڈرڈز many inventors and innovators tend to be marginal people living on the fringes of society. اب یہ ایک اور مزیدار بات ہے کہ انہوں نے cultural anthropologists کو کیونکہ they want to look at the belief systems and look at the traditions and cultures and the way also people think and how they get to be a particular way. وہ مختلف کلچرز کو دیکھتے ہیں اور اس میں جو ہیومن بینگز کے جو ویریس طریقے ہیں رہنے کے ان کو وہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ یہ کیوں ہیں ایسے, رائٹ. سو اب انوویٹر بھی سوسائٹی کا حصہ ہے, انوینٹر بھی سوسائٹی کا حصہ ہے. تو اب ایک کلچرل اینتھروپولوجسٹ یہ ایگزامن کرے گا کہ جی یہ انوویٹر یا انوینٹر جو ہے یہ کیوں ہیں ایسے, کیا اس کے بارے میں کیا کہا جا سکتا ہے. سو وہ ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے دیر ہیو بین آبزرویشنز کہ جی انوویٹرز جو ہیں وہ کئی بار تو مارجنلائزڈ وہ مین اسٹریم میں نہیں ہوتے, وہ جو ہیں وہ ذرا سوسائٹی سے ہٹ کر رہتے ہیں. جس طرح فنکاروں کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جی وہ ہر جو جس طرح باقی جو سارے لوگ کر رہے ہیں وہ جم گھٹے میں نہیں رہنا پسند کرتے, وہ ذرا شور و غل سے دور رہتے ہیں تاکہ وہ کریٹو فریم ورک آف مائنڈ کے ساتھ رہ سکیں, سکون میں رہ سکیں. سو اسی طرح انوویٹرز کے بارے میں بھی یہ کہا جاتا ہے کہ جی وہ مین اسٹریم میں اتنا نہیں رہتے, وہ پریفر کرتے ہیں کہ وہ ذرا سائڈ پر رہیں, مارجنز پر رہیں. آلسو اندر انٹرسٹنگ آئیڈیا, دس از ادر سارٹ آف ادر پیپل ٹاکنگ, بٹ اور بھی ایسے لوگ ہیں ہو سے کہ جی یہ جو انوینٹرز ہیں یہ زیادہ تر ایک پریولیجڈ پوزیشن میں ہوتے ہیں, کیونکہ جن لوگوں کو دال پانی کا اپنا فکر ہوتا ہے ان کے پاس تو ٹائم ہی نہیں ہوتا کہ وہ اپنا زندگی کا ایک بڑا چنک جو ہے وہ صرف کر دیں ٹو بی ایبل ٹو انوینٹ سم تھنگ. ٹھیک ہے ان کی ضرورت ہوتی ہے, بٹ دین دے لرن ٹو کوپ, وہ کچھ اور کر لیتے ہیں. سو انوینٹر جو ہے وہ اس کے وہ اتنی اس کے پاس لگژری ہونی چاہیے کہ وہ تھوڑا سا ٹائم بھی نکال سکے, اس کو مالی حالات بھی اتنی اجازت دیں کہ وہ ذرا سائڈ پر جا کر سوچ سکے. سو یہ بھی ایک آبزرویشن ہے. آئی تھاٹ دیٹ دے آر کلچرل اینتھروپالوجسٹ ہو ہیو ریٹن ایکسٹینسولی آن دس آئیڈیا آف ہاؤ کلچرز انکریج اور ڈسکریج انوویشن. اینڈ آپ کی مرضی ہے اگر آپ انٹرنیٹ پر جا کر یا کوئی کتاب پڑھ کر اس آئیڈیا کو مزید اس کے اوپر آپ فوکس کریں. ہمارے پاس تو ٹائم ہوتا ہے ٹو بی ایبل ٹو انٹروڈیوس دی آئیڈیاز, اینڈ دین دی آئیڈیا از to undertake greater study on one's own. Having said this, I'll take you to the next point. The next point is that anthropologists examine the backgrounds and psychological factors that influence innovative personalities. Ab jo anthropologists hain, kyunki wo human beings ki study karte hain, like one had said earlier, to usme ye hai ki wo dekhte hain ki kya halaat hain, kya factors hain ki wo is tarah ki innovative personalities کو encourage کریں, because an anthropologist would be concerned, you know, with the idea of innovation. جتنی innovation ہوگی ایک society میں, ایک culture میں, وہ اس کی capacity بڑھ جائے گی to do better. So essentially an anthropologist will look at systems in place and see کہ جی یا تو ان کی پرسنالٹی میں کوئی اس طرح کی کیا کوئی چیز ہوتی ہے انوینٹرز کی, یہ کہ یہ انوویشن کرتے ہیں, کہ کیا معاشرتی سطح پہ کوئی اس طرح کے ٹریٹس ہوتے ہیں جو ان کی سوچ کو انکریج کرتے ہیں, تو پھر انوویشن ہوتی ہے. کیونکہ انوویشن کے اثرات جو ہیں وہ بہت اہم ہیں, اس سے کلچرل چینج ہوتا ہے. سو اب کیونکہ اینتھروپالوجسٹ جو ہے وہ از کنسرنڈ ود human behavior and human beings, so he is interested in trying to examine the idea of how innovators are encouraged or discouraged. But unfortunately we can only go into this matter in so much detail given the time. So
اب میں تو دور ڈاؤن ٹوڈز دی آئیڈیا آف ڈیفیوژن. اب ڈیفیوژن پہ وی وانٹ ٹو اسپینڈ اے لٹل ٹائم. ڈیفیوژن از دا ٹرم جو میں نے آپ کو پہلے بھی انٹروڈیوس کی تھی کہ جی ایک آئیڈیا ہے ڈیفیوژن کا. اب ڈیفیوژن انہی سلائڈز میں میں نے آپ کو پہلے بھی مینشن کر دیا ہے کہ زیادہ تر جو چینجز ہیں جو کلچرل اینتھروپالوجسٹ اور باقی سوشل سائنٹسٹ نے نوٹس کیا ہے کہ جو چینج آتا ہے جب کلچرز میں تو وہ آتا ہے ڈیفیوژن کی وجہ سے. سو اب ہم دیکھتے ہیں کہ جی ڈیفیوژن جو ہے وہ کیا چیز ہے. اب دا فالوئنگ جنرلائزیشنز کین بی میڈ اباؤٹ دا پروسیس آف ڈیفیوژن. ڈیفیوژن میں دا فرسٹ تھنگ ٹو نوٹس از دیٹ کلچرل ڈیفیوژن از سلیکٹو ان نیچر. اب مزیدار بات یہ ہے کہ ایک تو آئیڈیا ہے سلیکٹیوٹی کا کہ کلچر میں جب چینج آتا ہے ڈیفیوژن جب ہوتی ہے کلچرل ڈیفیوژن ہوتی ہے تو دس از اے پروسیس جو کہ سلیکٹیو ہے. مطلب ڈیفیوژن یہ نہیں ہوتا کہ ایک ہی جو کلچرل ٹریٹ ہے وہ ڈیفیوز کر رہا ہے اگر انٹو اندر کلچر تو وہی ٹریٹ جو ہے وہ دوسرے کلچر میں بھی ڈیفیوز کر جائے. یہ نیسیسری نہیں ہے. اب اس کی میں آپ کو ایک وضاحت کرتا ہوں, اس کی مثال دیتا ہوں کہ اب فرض کریں اب ایک کلچر ہے اس نے کوئی چیز اگر ایجاد کی ہے تو دو تین چیزیں ایجاد کی ہیں. ایک اگر ٹو کیپ اٹ سمپل ایک کلچر ہے اس نے اس کی دو دریافتیں ہیں. ایک دریافت جو ہے وہ ٹریکٹر ہے, دوسری دریافت جو ہے وہ کوئی لباس ہے. ٹھیک ہے, یہ دو چیزیں جو تھیں یہ پہلے نہیں ایگزسٹ کرتی تھیں. یہ انوویشن انوینشن کے ذریعے ایک کلچر جو ہے یہ دو چیزیں کریٹ کر لیتا ہے. ٹو بی سمپل, مطلب میں سمپل لینگویج سمپل سی آپ کو مثال دے رہا ہوں بٹ جسٹ ٹو گیٹ دا پوائنٹ اکراس. اب اس میں ایک تو وہ لباس ہے اور ایک جو ہے ٹریکٹر. اب وہ ضروری نہیں ہے کہ یہ جو ایجاد ہے وہ دوسرا کلچر جو ہے وہ دونوں ایجادیں لے لے. ہو سکتا ہے وہ یہ جو دو ایجادیں ہیں اگر یہ ڈیفیوز کریں انٹو ادر کلچرز تو ہو سکتا ہے ایک کلچر پریفر کرے کہ وہ جو ڈریس کا جو طریقہ ہے وہ سمجھے کہ جی بہت اہم ہے, یہ تو ریگستانی علاقہ ہے ہمارا بھی اور یہ تو انہوں نے ایک ایسی دریافت کر دی ہے کپڑے کی جو کہ ہمیں بہت کول رکھتا ہے اور یہ تو ہماری ضرورت ہے, ہم نے ٹریکٹر کو کیا کرنا ہے ریگستان میں. سو وہ ہو سکتا ہے سلیکٹ کر لیں ٹو ڈیفیوز دا ڈریس انٹو دیئر اون کلچر. سو دوسری طرف اب ایک تو یہ مثال ہوگی کہ ایک کلچر ہے ان کو انہوں نے یہ اڈاپٹ کر لیا ڈریس کے آئیڈیا کو. دوسری مثال یہ ہے کہ اگر فرض کریں اب ایک علاقہ ہے جہاں پر کاشتکاری ہو رہی ہے اور وہاں پر لائف اسٹاک کا استعمال ہو رہا ہے تو وہ انہوں نے ڈریس کے مختلف طریقے کو وہ سمجھیں گے کہ یہ تو یوز لیس چیز ہے, ہمیں تو ٹریکٹر چاہیے. سو اٹ ویریز فرام کلچر ٹو کلچر کہ وہ سلیکٹ کرتے ہیں کہ ہمیں کیا چیز جو ہے وہ ہمارے لیے یوزفل ہے اینڈ وہ اکارڈنگلی پھر وہ چیز جو ہے وہ دوسرے ایک کلچر سے دوسرے کلچر میں ڈیفیوز ہو جاتی ہے. سو دس از این امپورٹنٹ پوائنٹ ٹو ریئلائز ریگارڈنگ دی آئیڈیا آف ڈیفیوژن. اب جو ایک اور پوائنٹ ہے وہ ہے کہ ڈیفیوژن is a two-way process. اب یہ آئیڈیا ہے ریسیپروسٹی کا. ریسیپروسٹی کا کہنے کا مطلب یہ کہ ریسیپروکل ارینجمنٹ کے تحت چینج ڈیفیوز کرتا ہے, یعنی کہ ایک کلچر جو ہے وہ صرف لازمی نہیں ہے کہ ایک کلچر ہی سے چیزیں دوسرے کلچر میں جائیں. دونوں کلچرز کا جب آپس میں کانٹیکٹ ہوتا ہے تو ایک کلچر جو ہے وہ دوسرے کلچر سے کچھ چند چیزیں لیتا ہے اور دوسرا کلچر اس کلچر سے چند چیزیں لیتا ہے. اب آپ اس کی مثال آپ دیکھ لیں کہ اگر انگریز اگر برے صغیر کے علاقے میں آیا ہے تو اٹ واز ناٹ کہ یہاں پر آ کر انہوں نے ہی چیزیں انٹروڈیوس کی. دے سو اینڈ ریئلائزڈ اے لاٹ آف تھنگز دیٹ وار گوئنگ آن ہیئر انکلوڈنگ یو نو دا ایڈمنسٹریٹو سسٹمز دا پولیٹیکل سسٹمز دیٹ دے ریئلائزڈ اینڈ دے آلسو دا people who were here in the administration adopted the techniques that were existing in that culture at that time. So essentially ye jo diffusion ka process hai ye two way hai. It's not a one way street ke ji ek culture hi dusre ko influence karta hai aur khud use kuch nahi hota. dono
طرف جو ہے وہ ڈیفیوژن ہوتی ہے, ایک دوسرے کو انفلوئنس کرتے ہیں اور ڈیفیوژن دونوں طرف ہوتی ہے, کچھ چیزیں ادھر جاتی ہیں اور کچھ چیزیں ادھر سے ادھر آتی ہیں. سو یہ ریسیپروسٹی کا ایلیمنٹ جو ہے یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے ان دی آئیڈیا آف ڈیفیوژن. دا ادر میجر امپورٹنٹ پوائنٹ دیٹ آئی وانٹڈ ٹو آئیڈینٹیفائی از دیٹ آف ماڈیفیکیشن. کلچرل ایلیمنٹس آر لائکلی ٹو انوالو چینجز ان فارم اور فنکشن. اب یہ جو ہے جب کلچر چینج کرتا, جو اگر ایک کلچر سے دوسرے کلچر میں اگر کوئی چیز جائے تو وہ ضروری نہیں ہے کہ جو کی تو اگزیکٹلی اسی طرح وہ رہے, وہ چیز وہ ماڈیفائی ہو جاتی ہے, چینج ہو جاتی ہے, اس میں فارم میں اس میں تبدیلی آ جاتی ہے. اس کی آبویس مثال ہے, اب فرض کریں پیزا ایک چیز ہے, پیزا جو ہے وہ اٹلی میں دریافت ہوا اور جب وہ باقی دنیا میں گیا تو اس کی ویریشنز ورائٹیز بہت مختلف ہو گئی. اب چائنیز کھانا جو ہے یہاں پر آپ کھائیں, آپ امریکہ میں کھائیں, انگلینڈ میں کھائیں, ہر جگہ اس میں اسپائسیز مختلف یوز ہوں گے, ٹیسٹ مختلف ہوگا اس کا. سو یہ ماڈیفائی ہو جاتا ہے, جو کلچر ہے وہ ماڈیفائی ہو جاتا ہے اکارڈنگ ٹو اے سرکمسٹانس, اکارڈنگ ٹو اے پلیس. ناؤ ون شوڈ نوٹس دیٹ کلچرل آئٹمس involving material aspects are more likely candidates for diffusion than those involving non-material aspects. اب اس میں جو انٹرسٹنگ بات ہے وہ یہ ہے کہ کلچرل اینتھروپولوجسٹ نے یہ دیکھا ہے کہ جی جو چینجز ہوتے ہیں سوسائٹیز کلچرز آپس میں انٹریکٹ کرتی ہیں, ڈیفیوژن ہوتی ہے, وہ وہاں پر پک اینڈ چوز ہوتا ہے کہ جی یہ ٹریٹ جو ہے یہ ڈیفیوز ہم اپنے کلچر میں کر لیں. یہ ہوتا ہے کہ ریسیپروکل ایکسچینج ہوتا ہے کہ کوئی چیزیں ادھر آتی ہیں, کئی چیزیں ادھر سے ادھر جاتی ہیں. سو دونوں کلچرز چینج کرتے ہیں ٹو اے سرٹن ڈگری. سم چینج سم اٹس پاسبل دیٹ کلچر اے چینجز مور دین کلچر بی ڈپینڈنگ آن دا سوشیو پولیٹیکل اکنامک سرکمسٹانسز, بٹ یہ ڈیفیوژن جو ہوتی ہے وہ ریسیپروکل بھی ہوتی ہے اینڈ اٹ از آلسو دی آئیڈیا آف ڈیفیوژن is also affected by, if you look at it more closely, it's also affected by the types of cultural changes. Ab isme, if you recall ki humne baat ki thi material and non-material aspects of culture ki, to usme jo material aspect hai culture ka, wo hai jo cheezein nazar aa rahi hain, jo material form mein hain, yani ke be it buildings, be it cars, be it the way that we dress, یہ سارے مٹیریل آبجیکٹس ہیں. جو نان مٹیریل آبجیکٹس ہیں وہ آئیڈیاز ہیں. اب یہ دیکھا گیا ہے, کلچرل اینتھروپولوجسٹ نے دیکھا ہے کہ جی یہ تو سارے جو چینج میں ماڈیفیکیشن ہو رہی ہے, ریسیپروسٹی ہے, پک اینڈ چوز ہو رہا ہے, سلیکٹیوٹی ہے, اس کے باوجود پھر بھی جو مٹیریل آسپیکٹس ہیں وہ زیادہ جلدی جو ہیں دوسرے کلچرز جو ہیں وہ اپنے کلچر میں ڈیفیوز ہونے دیتے ہیں. مگر جہاں تک آئیڈیاز کی بات ہے یا بیہیویئرز کی بات ہے, اس ڈیفیوژن میں بہت زیادہ ٹائم لگتا. لوگ جو ہیں وہ ایک دوسرے کے لباس اگر پہن لیں اور ایک دوسروں کے ملکوں کے اگر کھانے کھا لیں, تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ دے اسٹارٹ تھنکنگ اینڈ بلیونگ اینڈ بہیونگ exactly in the same way that those people do. I mean, that kind of diffusion is much more difficult. And iski jo ye jo main aapko baat kar raha hu, iski implications aap apni zindagi mein khud bhi ird gird dekh sakte hain aur unke bare mein soch sakte hain. Ab having said this, ke material aspects jo hain wo zyada jaldi diffuse ho jate hain, now we will look at one other important idea regarding diffusion. Wo ye hai ke diffusion is affected by a number of important variables, and wo jo important variables hain wo kya hain, wo ye hain ke duration and intensity of contact, degree of cultural integration, and similarity between donor and recipient cultures. Ab isme ye hai ke diffusion کا جو پروسیس ہے وہ کیسے ان افیکٹ آتا ہے, اس میں دو تین چیزیں جو ہیں آبویس ہیں, وہ یہ ہیں کہ جی ڈیوریشن آف کانٹیکٹ,
اب مطلب جتنی دیر دو کلچرز کا آپس میں کانٹیکٹ ہوئے گا اتنے چانسز بڑھ جاتے ہیں کہ ڈیفیوژن فرام ون کلچر ٹو دی ادر کلچر اینڈ ڈیفیوژن فرام دی ادر کلچر ٹو دی فرسٹ کلچر ول ٹیک پلیس سو جتنی دیر وہ ان کا انٹریکشن ہے اتنی زیادہ ڈیفیوژن ہوتی ہے اب ایک دوسری جو چیز ہے وہ ڈگری آف کلچرل انٹیگریشن ہے کہ جی کلچرل آپس میں کانٹیکٹ کس قسم کا تھا واز اٹ ویری انٹیگریٹو اگر تو دور دور سے کلچرز کا آپس میں لنک ہے تو وہ اتنا ایک دوسرے کو متاثر نہیں کریں گے اگر وہ صرف تاجرانہ کانٹیکٹ ہے تو وہ ایک کلچر دوسرے کلچر کو اتنی حد تک انفلوئنس نہیں کرے گا کہ ایک کلچر جو ہے وہ دوسرے کلچر کے ملک میں چلا جائے سو obviously the process of colonization will lead to greater diffusion than cultural and trade relations. So, ایک یہ integration کی بات ہے پھر یہ ہے کہ similarities between donor and recipient countries. Diffusion جہاں پر ایک سے ایک دوسرے سے ملتے جلتے لوگ ہوں گے وہاں پر زیادہ آسانی ہے کہ ایک کلچر نے دوسرے کلچر کی چیزوں کو لے کر اڈاپٹ کر لیا اگر بالکل مختلف لوگ ہیں تو پھر segregated segments of society bhi ho sakti hain so agar similarity hai between cultures they will enable greater diffusion so having introduced you this very important idea in cultural change which is diffusion I will wrap up this session and in the subsequent two sessions we will talk about other important areas concerning cultural change. Until then, Khuda Hafiz.